بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبر میں نور چاہتے ہیں تو یہ دعا پڑھیں. جو شخص یہ چاہے کہ اس کی قبر میں نور ہو تو یہ دعا پڑھے، اللہم اجعل نورا فی قبری، اے اللہ میری قبر میں نور پیدا فرما. صبح و شام اس دعا کو کثرت کے ساتھ پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ کرم فرمانے والا ہے.